हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप देख रहे हैं बॉडी पॉलिटिक और मैं हूं जावेद लांगा। नाजरीन, जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उनसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जो कुछ अहम डेवलपमेंट्स हैं आज की 24 आवर्स की, उनमें सबसे अहम जो डेवलपमेंट ये है कि पाकिस्तान के जो आर्मी चीफ़ हैं, चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ सैयद आसिम मुनीर साहब, उन्होंने सऊदी अरब का एक अहम दौरा किया है। और वहाँ सऊदी जो आला क़यादत है, ज़ाहिर है उनमें आजकल जो लीड रोल है सऊदी अरब में वो क्राउन प्रिंस MBS यानी मोहम्मद बिन सलमान का है, जो वलीअहद हैं और यंग हैं, पोटेंशल है। और सऊदी अरब में जितने भी रिफॉर्म्स हैं या सऊदी अरब का जो एक किंगडम का जो रूप तब्दील करने वाली लीडरशिप के तौर पर जो उनका रोल है, उनमें बड़े मशहूर हैं वर्ल्ड वाइड। और जो वहाँ पर रिफॉर्म्स हो रहे हैं उनमें बड़ा स्पॉटलाइट में रहते हैं, तो उनसे उनकी बहुत ही अहम मुलाकात हुई है। हमारी फ़ौज के जो ऑफिशियल इदारा है जो तर्जमानी करता है ISPR, उनका जो एलामिया है उनके मुताबिक दोनों जो सरबराहान हैं क्राउन प्रिंस MBS और COS के दरमियान जो बातचीत हुई है उसमें बाहमी दिलचस्पी के जितने उमूर हैं, जिसमें सिक्योरिटी के मुतल्लिक मामलात हैं, बायलैटरल कल्चरल इकनॉमिक टाइज़ हैं और वैरायटी ऑफ इश्यूज़ जो हैं वो डिस्कस हुए हैं। और पाकिस्तान और सऊदी अरब ने एक मरतबा फिर एक एलामिया के तहत अपने जो ताल्लुकात हैं उनकी तजदीद का ऐलान किया है। ज़ाहिर है इस दौरे की इम्पॉर्टेंस इस वजह से भी अहम है। ये दौरा एक ऐसे वक्त में हो रहा है जब पाकिस्तान में IMF का एक हाई पावर डेलीगेशन यहाँ मुज़ाकरात कर रहा था पाकिस्तान को जो बाकी मानदा किस्तें हैं IMF मुआहदे की, उनके तहत जो 1.1 बिलियन डॉलर की जो ट्रांच है उसके इशुएंस के मुतालिक और लॉन्ग टर्म जो एक कर्ज़ा पाकिस्तान लेना चाहता है, एक प्रोग्राम में शामिल होना चाहता है, उस पर मुज़ाकरात हो रहे थे। वो ऑलमोस्ट डील हैज़ बिन डन और वो बातचीत उसूली तौर पर जो है स्टाफ लेवल पर हो चुकी है। अब एग्जेक्टिव लेवल पर जो बोर्ड है वो उसकी मंजूरी देगा और उमूमी तौर पर जब ये स्टाफ लेवल बातचीत सक्सेसफुल हो जाती है और एलामिया वगैरह जारी हो जाते हैं तो नॉर्मली इस तरह की जो अप्रूवल है वो हो जाती है, उसमें कोई बड़ी रुकावट या हिकअप जो है नहीं आती। तो ये दौरा उस वक्त हो रहा है जब IMF ने पाकिस्तान को एक तरह से गो अहेड दे दिया है और वक्ती बेल आउट दे दिया है। तो पाकिस्तान के जो चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं, अपने जब उन्होंने ओहदा संभाला था तब भी वो सऊदी अरब गए थे, तो उन्होंने बड़ा होमवर्क किया था पाकिस्तान के जो वे फारवर्ड है माशी पाथवे पे या माशी जो सूरत हाल में सऊदी अरब या मिडल ईस्ट जो कंट्रीब्यूट कर सकता है उस पर बातचीत हुई थी। लेकिन ये सारी जो डील्स थी या मुज़ाकरात थे इस वजह से प्रीमेच्योर थे कि जब तक IMF उस कर्ज़े को और प्रोग्राम को स्टैम्प नहीं करता था, लीगलाइज नहीं कर पा रहा था, तब तक सऊदी अरब से या ऐसे जितने ममालिक हैं उनकी तरफ से जो भी वादे थे इमदाद के, इन्वेस्टमेंट के और बाकी चीज़ों के, वो अधूरे थे। तो इस दौरे की इम्पॉर्टेंस इस वजह से भी है कि एक तरफ पाकिस्तान में IMF प्रोग्राम की अप्रूवल मिल चुकी है और इस सिलसिले में चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ वहाँ सऊदी क़यादत से जो सिक्योरिटी के बाहमी उमूर हैं उनके साथ साथ जो माशी उमूर हैं और सऊदी अरब ने जो वादे कर रखे हैं पाकिस्तान के साथ, उनके ईफा के लिए और तजदीद के लिए भी वहाँ मौजूद हैं, जो अभी ज़ाहरी तौर पर उनको पूरा करने में कोई बड़ी रुकावट नहीं है। दूसरी तरफ पाकिस्तान में जो SIFC है, स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन जो काउंसिल है, वो एक इदारा बनाया गया है जिसको बज़ाहिर आर्मी का बड़ा इनपुट हासिल है और जो हमारा निगरान दौर था उसमें भी वो आर्मी उनको लीड कर रही थी और उसमें बड़ा होमवर्क हुआ था इस सिलसिले में कि जब फुल फ्लेज सरकार आ जाएगी, जो अभी इन प्लेस है शहबाज शरीफ साहब की जो सरकार है, तो फिर इन चीज़ों पर जो है SIF का जो एजेंडा है उस पर अमल किया जाएगा। तो उसमें सऊदी अरब और मिडिल ईस्ट का बड़ा अहम और इम्पॉर्टेंट रोल है, क्योंकि SIFC ने जो होमवर्क किया है उसमें कारपोरेट फार्मिंग समेत बहुत सारे एग्रीकल्चर के और इस तरह के प्रोजेक्ट्स हैं जिनमें सऊदी अरब की बहुत बड़ी दिलचस्पी है। और साथ में पाकिस्तान जो स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेज़ हैं, जो खसारे में इदारे हैं जिनकी तादाद 31 के करीब बताई जा रही है, उनकी जो
پرائیویٹائزیشن ہے یا دوسروں لفظوں میں کہیں کہ ان سے جو جان چھڑانے کا عمل ہے، اس میں بھی مڈل ایسٹ اور سعودی عرب کی بڑی دلچسپی ہے، جو کہ اب ذرا ہمیں دکھائی دے رہا ہے کہ آگے مٹیلائز ہوگی اور اس پر بات چیت ہوگی۔ تو یہ دورہ اس حوالے سے بھی بڑا امپارٹنٹ ہے کیونکہ آنے والے دنوں میں ایس آئی ایف سی کا بڑا کلیدی رول بننے جا رہا ہے، کیونکہ اس پر بڑا ہوم ورک ہوا ہے اور فوج نے اس کے پیچھے کافی کام کیا ہے، خاص طور پر جو کارپوریٹ فارمنگ ہے اس کے حوالے سے سندھ، بلوچستان، پنجاب اور کے پی میں ہوم ورک کیا گیا ہے، اور جتنی انویسٹمنٹ وہاں آ سکتی ہے اس میں مڈل ایسٹ اور سعودی عرب کا اسپیشلی بڑا اہم رول ہے۔ تو اس دورے کی اس حوالے سے بھی بڑی امپارٹنس ہے، اور مڈل ایسٹ میں جو جس طرح کی چیزیں یا ڈیولپمنٹ چل رہی ہیں ان کے حوالے سے بھی اپنی جو ہے وہ ایک الگ سی امپارٹنس ہے۔ لیکن پاکستان کی جو اکانومی ہے اور مجموعی جو صورتحال ہے، پاکستان کو جس بھنور سے یا اضطراب سے نکلنا ہے، اس میں سعودی عرب کا بڑا امپارٹنٹ رول ہے۔ پہلے بھی پاکستان کی جو ملٹری قیادت ہے وہ سعودی عرب کے معاملے میں سیویلین سے زیادہ اہم رول پلے کرتی رہی ہے، حالانکہ جو شریف فیملی ہے ان کے سعودی جو رائل فیملی ہے ان سے بڑے جو کلوز ٹائز ہیں، بڑا عرصہ جو ہے شریف برادران میاں نواز شریف صاحب، شہباز شریف صاحب ازائلم کے زمانے میں بھی سعودی عرب میں رہے ہیں، ان کی رشتہ داریاں بھی ہیں، بڑے انروڈس ہیں، لیکن ملٹری قیادت کے جو ہیں وہ آل ٹائم گڈ ریلیشنز جن کو کہا جاتا ہے۔ آپ نے دیکھا کہ رائل شریف صاحب کے زمانے سے کس طرح جو تھی ایک مڈل ایسٹ کی جو فورس تھی یونائٹڈ، ان کے وہ سربراہ بن گئے۔ اس کے بعد باجوہ صاحب جب تھے تو بھی آف اینڈ آن دورے ہوا کرتے تھے، اور بہت ساری چیزیں جو عمران خان صاحب کی ڈپلومیسی کی وجہ سے فارن ریلیشنز، خاص طور پر سعودی عرب کے ساتھ جو تعلقات کی خرابی ہوئی تھی، اور ایم بی ایس کے ساتھ جو تھا معاملات جب خراب ہوئے تھے تب بھی اس وقت آرمی چیف نے بڑا رول پلے کیا تھا۔ تو بعد میں بھی یہ کردار جو ہے وہ بڑا اہم اور پائٹل رہا ہے پاکستان کے ملٹری کا، سعودی عرب کے ساتھ جو ہے تعلقات کو نارمل رکھنا اور پھر ان کو پاکستان کے لیے لیوکریٹو بنانا۔ تو آنے والے دنوں میں اس دورے کے جو ہے ہمیں اثرات نظر آئیں گے، کیونکہ سویلین گورنمنٹ جو ہے وہ اس وقت ملٹری یا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو پاکستان کے جو معاشی معاملات ہیں ان پر سیم پیج پر ہے، اور ایس آئی ایف سی جو ہے وہ ایک ایسا ادارہ ہے جس میں ایک یونانیمٹی ہے جو وے فارورڈ ہے پاکستان کی اکانومی کا، اور خاص طور پر جو اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز ہیں ان سے جو جان چھڑانے کا عمل ہے اس میں مڈل ایسٹ کا بڑا کلیدی کردار ہے، جو ہمیں آنے والے دنوں میں جو ہے وہ دیکھنے کو ملے گا۔ تو یہ بڑا ایک اہم امپارٹنٹ دورہ تھا، اس کے اثرات ہمیں آنے والے دنوں میں نظر آئیں گے، اور بیک ہوم یہاں جو صورتحال رہی ہے مسلسل کیوس کی، خاص طور پر 3-4 سال گزشتہ جس میں عمران خان صاحب نے فارن پالیسی کے بہت سارے جو معاملات تھے خراب کیے تھے، آئی ایم ایف کے ساتھ جو پروگرام سے جو پل آؤٹ تھا اور بیک آف کرنا تھا، اس کی بڑی قیمت جو ہے بعد کی حکومتوں کو اور عوام کو پے کرنی پڑی ہے۔ لیکن دوبارہ سے گو کہ کوئی اچھی آئیڈیل سچویشن نہیں ہے کہ قرضے کے پیسے لے کر ملک کو چلانا پڑے گا، لیکن پاکستان کے پاس اس وقت جو گیون سرکمسٹنسز ہیں اس میں کوئی اور راستہ ہے ہی نہیں۔ یہ ایک بڑا مشکل ترین پاتھ ہے جس سے گزر کر شاید آگے جانا پڑے گا، ایک باٹل نیک ہے جو ایک ریئلٹی بھی ہے۔ تو پیچھے جو ملک میں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے وہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں، اس میں بھی پاکستان کی ملٹری اور سیکورٹی جو اداروں ہیں ادارے ہیں ان کا بڑا اہم رول بننے جا رہا ہے۔ آپ نے دیکھا کہ آج جس طرح گوادر میں ایک اٹیمپٹ ہوا، گوادر پورٹ پر، گو کہ وہ جو سرکاری طور پر جو ہمیں ہینڈ آؤٹ ملے ہیں یا جس طرح کی جو انفارمیشن ہے کہ اس کو ناکام بنایا گیا، اس طرح کچھ دن پہلے میر علی میں وزیرستان میں آپ نے دیکھا کہ کس طرح کیجولٹیز اور جانی نقصان ہوا، اور اس کے بعد پاکستان نے ریٹیلیٹ بھی کیا۔ تو یہ ملٹری کے جو رول بنتا ہے سیکیورٹی میں وہ بھی بڑا کلیدی ہوگا آنے والے دنوں میں بلوچستان میں اور کے پی میں، اور پاکستان کی جو معاشی صورتحال ہے اس میں بھی ایس آئی ایف سی کے تھرو پاکستان کی ملٹری جو ہے بڑا امپارٹنٹ رول پلے کرنے جا رہی ہے۔ اور اس وقت کی ہماری جو حکومت ہے وہ بے شک ایک سویلین حکومت ہے، وزیر اعظم بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن مڈل ایسٹ کے ساتھ اور دنیا کے جو پاورز ہیں، جو پاکستان کی جو ڈیپ اسٹیٹ ہے اس کے ساتھ ڈیل کرتے آئے ہیں، ان کو
ملٹری کی جو اپروول اور ان کی مرضی ہمیشہ درکار ہوتی ہے. تو اس دورے سے وہ ایک سمجھے کہ ایک جیسچر گیا ہے کہ پاکستان کی جو سویلین گورنمنٹ ہے وہ ملٹری کے ساتھ مل کر آگے جو آئی ایم ایف کے جو روڈ میپ ہے پروگرام کا اور باقی دوست ممالک سے بشمول چائنا اور مڈل ایسٹ سے جو انویسٹمنٹ آنی ہے ان کو مل کر چلانے اور وہ کمٹمنٹ پوری کرنے کے لیے ایک یونانیمٹی کا میسیج گیا ہے. اب دیکھتے ہیں، ایک مشکل پاتھ وے ہے اس پر پاکستان کی جو سویلین حکومت ہے اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے وہ کیسے سفر کر پاتے ہیں اور ملک کو ایک جو بحرانی کیفیت ہے اور ملٹیپل چیلنجز ہیں ان سے کیسے نکال پاتے ہیں. ہم نے کہا کہ آپ کے ساتھ یہ ڈیولپمنٹ شیئر کی جائے. ہمارے پروگرام کو دیکھتے رہیں، لائک کریں، سبسکرائب کریں. بہت بہت شکریہ.